जितने भी दुनिया में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की कोशिश कर रहे हैं, वो तमाम के तमाम वलदुल हराम हैं। अस्सलामु अलैकुम, आदाब दोस्तों, मैं हूं शम्स सईद और आप देख रहे हैं हर खबर आप तक। दोस्तों, हालात कुछ ऐसे हैं कि नबी पाक की शान में गुस्ताखी भी हुई और FIR भी मुसलमानों पर ही हुई। आपको मैंने दिखाया था कि किस तरह से मुसलमान गाज़ियाबाद में प्रदर्शन करने के लिए जो उतरे थे, तकरीबन 200 मुसलमानों पर FIR दर्ज की गई थी। लेकिन अब उसके ख़िलाफ़ एक और बड़ी कार्रवाई पुलिस प्रशासन ने की है। आपको बता दें कि जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना अरशद मदनी पर FIR दर्ज हुई है और ऑल्ट न्यूज़ के को फाउंडर ज़ुबैर अहमद पर दर्ज हुई है और असदुद्दीन ओवैसी के ख़िलाफ़ FIR दर्ज की गई है। ये तमाम तर चीज़ें सिर्फ इसलिए हुई हैं कि इन लोगों की वजह से जो उसमें गाज़ियाबाद में लोगों ने एक प्रोटेस्ट किया था, जो उन पर हिंसा भड़काने और उकसाने के इस तरह के कई सारे आरोप लगाने पर बताया जा रहा है कि इन तमाम तर मामलात को लेकर कि इन्होंने मुसलमानों को उकसाया और ऑल्ट न्यूज़ के जो को फाउंडर हैं उनको लेकर ये खबर आ रही है कि उन्होंने वो हेट स्पीच डाली थी सोशल मीडिया पर। और असदुद्दीन ओवैसी पर तो आप जानते हैं किस तरह के FIR दर्ज होती हैं, उसी ताल्लुक़ से इन तीनों लोगों पर FIR दर्ज हो गई है। आपको बता दें दोस्तों कि किस तरह से इसको लेकर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जो सदर हैं उन्होंने भी एक बहुत महत्वपूर्ण बयान दिया है। आप उसको सुनिए और समझिए कि किस तरह से नैती नरसिम्हानंद के ख़िलाफ़ पूरे मुसलमानों में रोष और गुस्सा है, लेकिन उसके बावजूद उस पर कार्रवाई नहीं हो रही है। अभी तक ये सुनने को नहीं आया कि उनको गिरफ्तार करके जेल भेजा गया है या किस तरह का कोई ऐसा कार्रवाई हुई है। आप ज़रा ये वीडियो देखिए किस तरह से ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जो सदर हैं वो साफ तौर पर बयान दे रहे हैं और दुख जता रहे हैं इसको लेकर। आप ये वीडियो देखिएगा और ख़ुद समझिएगा कि किस तरह से उल्टा मुसलमानों पर ही और जमीयत उलमा हिंद के सदर और दीगर आम मुसलमान जो किसी तरह से उन पर हिंसा भड़काने और तरह तरह के आरोप लगाकर उन पर FIR दर्ज की जा रही है, लेकिन ये खुला घूम रहा है। एक बहुत बड़ी बात, बहुत तकलीफ़ देह बात, मुसलमानों के लिए इससे ज़्यादा तकलीफ़ देह कोई बात हो ही नहीं सकती। वो है रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक में गुस्ताखी का मसला। मुसलमान किसी कीमत पर इसको तस्लीम नहीं कर सकता। हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान फरमाया कि आदमी उस वक्त तक मुसलमान नहीं हो सकता जब तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी उसको उसकी ज़िंदगी से, उसके वालिदैन से, उसके बाल बच्चों से भी ज़्यादा अजीज़ न हो जाए। तो एक साहब कहने लगे कि हज़रत ये तो ठीक है कि अपने आप से ज़्यादा अजीज़ हो, लेकिन अपनी औलाद से भी ज़्यादा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हो। थोड़ा सा इसमें ताअम्मुल होता है। तो हज़रत थानवी ने फरमाया कि अगर तुम्हारा बेटा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे तो तुम क्या करोगे? कहा, हज़रत हम तो उसको कत्ल कर देंगे। हज़रत थानवी ने फरमाया यही हुजूर की मोहब्बत है। तो वह मोहब्बत जो औलाद से बढ़कर है, वह मोहब्बत जो माँ बाप से बढ़कर है, वो मोहब्बत जो अपने वजूद से बढ़कर है। मोमिन अपने रगे गुलू का आखिरी कतरा लहू निचोड़ सकता है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के एक हर्फ को गवारा नहीं कर सकता है। यह हमेशा मुसलमानों की तारीख़ रही है और यह भी मुसलमानों का तहम्मुल है और इस तहम्मुल की तालीम हमें दी गई है कि हम जो भी कदम उठाएं वो कानून के दायरे में रहते हुए उठाएं, मौसर कदम उठाएं, अपनी बरहमी का इजहार करें, ऐसे वाक़यात को रोकने की कोशिश करें, लेकिन कानून को अपने हाथ में नहीं लें, क्योंकि इससे फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी ऐसे वाक़यात पेश आए, ख़ासकर मक्की ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात पेश आए, तो हमें उसको नमूना बनाना चाहिए और पूरी जिद्दोजहद करनी चाहिए
اس کے خلاف. اور یہ ایک واقعے 2 واقعے سے مسئلہ حل ہونے والا نہیں. بڑے پیمانے پر ہمیں احتجاج کر کے اور دوسری قوموں کو, دوسری مذہبی اقلیتوں کو, بلکہ مذہبی اکثریت کو بھی ساتھ لے کر حکومت سے مطالبہ کرنا چاہیے کہ وہ گستاخی مذہب کے سلسلے میں ایک سخت قانون بنائے. مسلمانوں کو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مزاج دیا. اسلام نے کہا ہم اللہ کے سوا کسی کو خدا نہیں مانتے, لیکن قرآن نے کہا کہ دوسری قومیں جن دیویوں اور دیوتاؤں کی پوجا کرتی ہوں تم ان کو برا بھلا مت کہو تاکہ ان کی دل آزاری نہ ہو. مسلمان اتنے مہذب, اتنے شریف اور دوسروں کی رعایت کرنے والی قوم ہے, اور مسلمانوں کو اس کی سزا دی جا رہی ہے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے, انشاءاللہ بورڈ کے پلیٹ فارم سے بھی ہم لوگ اس کے لیے کوشش کریں گے کہ بشمول ہمارے اکثریتی طبقے کے سب لوگوں کو ساتھ لے کر گورنمنٹ کو ایک ایسا قانون بنانے پر, مؤثر قانون تو ہے, مؤثر قانون بنانے پر آمادہ کیا جائے کہ جس سے کسی مذہب کی, مذہبی مقدس شخصیتوں کی بے احترامی نہ ہو. آپ سب لوگ اس میں بورڈ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ. میرے بھائیوں اور بزرگوں, جب ایسے واقعات پیش آتے ہیں تو اس میں ہمیں اس سے ہمیں سبق بھی لینا چاہیے. ہم یہ دیکھیں کہ اس ملک میں, جس ملک میں ہم رہتے ہیں, 80% برادران وطن کے درمیان ہم نے کتنے لوگوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کرایا ہے. یہ ہماری بہت بڑی کمزوری ہے. دیکھیے, معرفت سے محبت پیدا ہوتی ہے, معرفت سے عظمت پیدا ہوتی ہے. جب آدمی کسی کو پہچانتا ہے, اس کی حقیقت سے واقف ہوتا ہے, تب اس کی محبت اس کے سینے میں پیدا ہوتی ہے, تب اس کی عظمت اس کے دل میں پیدا ہوتی ہے. آدمی اگر واقف نہیں ہو, عظمت بھی پیدا نہیں ہوتی. یہ ہمارا قصور ہے. ہم نے اس ملک میں رہنے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق, آپ کی تعلیمات, آپ کی سیرت طیبہ, آپ کی انسانیت نوازی, آپ کے لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیمات, آپ کا انصاف, آپ کا عدل, آپ کے ہاں مذاہب کا احترام, پیشوایان مذاہب کا احترام, ان پہلوؤں کو ہم لوگوں کے سامنے نہیں رکھ سکے. آئیے عزم کیجئے, ارادہ کیجئے. یہ ربیع الاول کا مہینہ ابھی گزرا, ہم لوگ جلوس بھی نکالتے ہیں, جلسے بھی نکالتے ہیں, نعرے لگاتے ہیں. کبھی ہمیں توفیق ہوتی ہے کہ ہم اپنی مسجدوں میں اپنے محلے کے برادران وطن کو بلائیں کہ آج آپ ہماری مسجد میں تشریف لائیے. ان کو ہم ایک وقت کا کھانا کھلائیں اور مرتب طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ان کے سامنے رکھیں. کیا کبھی ہمیں اس کی توفیق ہوئی؟ ہم نے لوگوں کو حضور سے آشنا کرنے کی, حضور کا تعارف ان میں کرانے کی کوشش نہیں کی. میرے بھائیوں, حکومت سے تو لڑنا اپنی جگہ ہے, لیکن ہمیں اپنی غلطی کو محسوس کرنا چاہیے. یہ جو ملک ہے, جو پتھر کو پوجتا ہے, جو سانپ کیڑے کو پوجتا ہے, اس کے خمیر میں اہانت نہیں ہے. نفرت تو بعض دفعہ پیدا ہو جاتی ہے, لیکن سوچئے کہ جو دنیا کی معمولی چیزوں کے سامنے اپنی پیشانی جو قوم جھکاتی ہے, اگر ہم انبیاء کی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت ان کو بتائیں, کیا ان کی پیشانی حضور کے سامنے جبین محبت جھکنے کو تیار نہیں ہوتی؟ ضرور ہوتی. ہم نے کبھی اس کی کوشش نہیں کی. ہم کو تو اندیشہ ہے کہ ہم حضور سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں, لیکن کہیں قیامت کے دن ہمارا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا اور آپ کا دامن نہ تھام لے کہ میرے بارے میں جو یہ باتیں کہی گئیں اس میں تمہارا بھی قصور تھا.
تمہاری غفلت کی وجہ سے تم نے ہمارا تعارف نہیں کرایا، تم نے دین حق لوگوں تک نہیں پہنچایا، اس کے نتیجے میں لوگوں نے ایسی زبان استعمال کی اور دل آزاری کی باتیں کی۔ تو میرے بھائی اور بزرگوں، یہ بھی ایک اہم پیغام ہے۔ آئیے آج ہی سے ارادہ کیجیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مقدسہ پر چھوٹی بڑی اور مختلف زبانوں میں ڈھیر ساری کتابیں موجود ہیں، چھوٹی چھوٹی مختصر کتابیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر ہیں۔ اگر آپ کہیں گے تو میں بھی اس کی نشاندہی کروں گا۔ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں اس کو چھاپیے، ایک ایک غیر مسلم بھائی کو آپ جا کر ان کے ہاتھوں میں محبت کے ساتھ پیش کیجیے۔ اگر آپ نے 1000 آدمی کو دیے اور اس میں سے 200 آدمی نے بھی پڑھ لیا تو انشاءاللہ اس سے بڑی تبدیلی آئے۔ یہ ویڈیو آپ نے دیکھی تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ کس طرح سے مولانا خالد سیف اللہ رحمانی اس پر اپنا دکھ ویکت کر رہے ہیں اور اپنا دکھ ظاہر کر رہے ہیں، اور صاف طور پر کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑا ہی دکھ بھری خبر ہے کہ کس طرح سے نبی پاک کی شان میں لگاتار گستاخیاں ہو رہی ہیں، لیکن پرشاسن ان پر کارروائی نہیں کر رہا ہے اور تمام تر چیزیں کھلے عام کی جا رہی ہیں۔ مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز اور ہیٹ اسپیچ لگاتار دی جا رہی ہیں، کبھی کسی کے ذریعے، کبھی کسی کے ذریعے، کبھی نیتاؤں کے ذریعے، کبھی اس طرح کے سادھوؤں کے ذریعے۔ پچھلے دنوں رام گری مہاراج نے گستاخی کی تھی، وہ اس پر ابھی تک کارروائی نہیں ہوئی، ان کو ابھی تک گرفتار کر کے جیل نہیں بھیجا گیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ان کو لے کر امتیاز جلیل جو اسد الدین اویسی کے نیتا ہیں، انہوں نے ایک بڑی ریلی بھی نکالی تھی، لیکن ابھی تک ان پر کارروائی نہیں ہوئی ہے۔ فی الحال ان تصویروں میں اتنا ہی دوستو، آگے پھر ملاقات ہوگی آپ سے کسی ایسی خبر کے ساتھ، تب تک کے لیے جے ہند، دھنیہ واد۔